بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد مدن الجود والكرم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو, ورنہ طاعت کے لیے کچھ کم نہ تھیں کروبیاں. کسی پرانے استاد شاعر کا یہ ایک شعر ہے جو سخت ذہن میں میرے آیا. اس میں بڑی عمدہ بات کی ہے انہوں نے. کہتے ہیں کہ انسان جو ہے, یہ حدیث کا پورا مفہوم ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو پیدا کیا ہے اس کے مقصد کو بیان فرمایا کہ جو پیدا کیا انسان کو ایک سا مقصد حقیقت میں یہ نہیں تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ہماری عبادات کی غرض تھی, ہمارے سجدوں کی غرض تھی, یا ہمارے نوازوں کی غرض تھی, ہمارے ذکر اذکار کی غرض تھی. حقیقت یہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے تو کم نہ تھی کروبیاں. کروبیاں کہتے ہیں فرشتوں, کیا فرشتے کم تھے اللہ کی عبادت کرنے کے لیے؟ کتنے تھے اور کیسی عبادتیں ان کے نوری زبان کے ساتھ, کسی قسم کی ان کو تبلیغ کرنے کی ضرورت نہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جن کو سجدوں میں ڈال دیا وہ سجدوں میں رہیں گے, جو رکوع میں ہیں اور رکوع میں ہیں, جو اللہ کی تسبیحات بیان کر رہے ہیں الحمدللہ, کیا تسبیحات ہیں ان کی, کیا ذکر اللہ ہے. ہماری تعداد تو کچھ بھی نہیں ہے, ایک ایک چپا بھی خالی نہیں ہے جہاں فرشتہ موجود نہ ہو زمین آسمان کے اندر. تو مقصد یہ نہیں تھا انسان کا, ہم اپنے مقصد کو بھول گئے حقیقت میں, اور پھر اس مقصد کو دہرایا سب سے آخری نبی نے صلی اللہ علیہ وسلم نے. وہ کہ سارے انبیاء علیہ السلام اس سبق کو دیتے رہے, انسانوں کو بتاتے رہے, لیکن کمپلیٹ جو کیا ہے سبق آ کر یہ پیغام, یہ ہمارے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, یہی پیغام تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ بھائی ہمیں اس دنیا میں رہنا ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس دنیا کے اندر ہمیں اس طرح ترتیب دی ہے کہ اس میں کلاسیفیکیشن ہے, کوئی اونچا ہے کوئی نیچا ہے, کوئی غریب ہے کوئی امیر ہے, کوئی مفلس میں ہے کوئی بیمار ہے. یہ نہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ قادر نہیں تھے اس چیز کو, امیر کو حل کو امیر بنا دیتے, دولتیں دے دیتے یا غریب کر دیتے. حدیث میں ایک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ در حقیقت یہ سارا جو ہے معاملہ
تخلیق کا اور بنانے کا اور لوگوں کے اپس اینڈ ڈاؤن کرنے کا یہ ہے کہ ہم ایک دوسرے کی مدد کو سمجھ سکیں, ایک دوسرے کی حاجتوں کو پورا کریں, ایک دوسرے کو ہم درد اور دکھ میں شامل ہوں, ایک دوسرے کو ہمدردی کریں. اور اسی لیے کسی کو امیر بنایا کہ بھائی جب تو دیکھتا ہے کہ وہ غریب ہے تو تیرا فرض یہ بنتا ہے, تیرا اسلام تجھے یہ بتاتا ہے, تیرا ایمان یہ بتاتا ہے کہ تو اس کو دے, یہ اللہ کا دیا ہوا مال ہے, تیرا نہیں. کسی غریب کی مدد کرنا, کسی کی حاجت کو پورا کرنا, کسی پریشان حال کی مصیبت کو دور کرنا, کسی غم زدہ کے غم کو دور کرنا, کیا معلوم آپ کو کسی کے غم میں کیسا غم ہوگا اس بیچارے کو, کتنی پریشانی ہوگی, کتنی مصیبت ہوگی. اگر آپ کے پاس وہ چیز ہے یا آپ اس کو تسلی دے سکتے ہیں یا سمجھا سکتے ہیں یا بتا سکتے ہیں, آپ کو معلوم ہے کتنی بڑی عبادت ہے. یہ اتنی بڑی عبادت ہے کہ مقصد ہی یہی ہے ہمارے پیدائش کا, بس مقصد ہی یہی ہے ہمارے پیدائش کا. ہمیں رکھا ہی ایسا گیا ہے کہ اگر مجھے امیر بنا دیا تو میرے کسی پڑوسی کو غریب بنا دیا ہے, جس بستی میں مجھے رکھ دیا اس بستی میں کئی غریب اور پیدا کر دی اللہ پاک نے, اللہ تعالیٰ کو دشمن تھے انسانوں سے ان کو غریب کر دیا, یا کسی امیر آدمی سے کوئی بہت محبت تو نہیں اس کو پیسہ دے دیا. مقصد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ, یہی تو ٹیسٹ ہے انسان کا, یہی ٹیسٹ کہ بغیر کسی لالچ, بغیر کسی احسان, بغیر کسی دنیا داری کے, بے لوس للہ پر, بلکہ اس سے بھی ایک بڑا مقام ہے, اتنا ہمدردی محبت ہو جائے کہ انسان اپنے لیے قربانی کر دے, اپنے بچوں کے لیے قربانی کر دے, ان کو بھی نہ دیکھے, اتنا درجے پہ اس دوسرے آدمی اس کے لیے ہو جائے. اور صرف اللہ کی محبت جب غالب ہوتی ہے جب انسان یہ کام کرتا ہے, اس لیے کہ یہ اللہ کی مخلوق ہے, اللہ کو میں راضی کر لوں, میں اس کو اگر راضی کر دوں گا, یہ مقام ہے. جتنی بڑی عبادت ہے آپ دیکھیں, تو یہ سب کہا گیا ہے بہت بڑی عبادت ہے. حدیث ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی شخص کسی کی حاجت کو پورا کرتا ہے, کسی پریشانی پریشانی کو دور کرتا ہے, تو کہ معمولی چیز تو نہیں ہے. آپ نے قسم کھا کر فرمایا کہ اگر وہ اس پہ جتنے بھی عذاب ہوں گے آخرت میں, اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے سارے عذابوں کو ہٹا دے گا, اللہ سارے عذابوں کو ہٹا دے گا اور بے حساب جنت میں داخل کر دے گا. بتائیں کیسی عبادت ہے الحمدللہ جی, آپ سوچیں بے حساب. اور ایک جگہ آتا ہے کہ اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ, کہ جب لوگ عذابوں کے اندر ہوں گے, مصیبتیں ہوں گے, تو ایسے شخص کے لیے اللہ پاک ایسے انسان کے لیے کیا کرے گا, نور کے ممبر بچھائے گا, اس پہ اس کو بٹھائے گا. کتنی بڑی بات ہے. خدا کی قسم اگر ہم اس حدیث پہ اگر عمل میں لے آؤں, اس عبادت کو ہم شروع کر دیں, تو میں بتاؤں ہمارا معاشرہ کیسا خوبصورت معاشرہ بن جائے, نہ رنجش ہو, نہ دشمنی ہو, نہ کسی کے ساتھ رغب معاملات ایسے ہوں, نہ ہم کسی کو تنگ کریں, نہ کسی کو برا کریں. ہاں ہے, یہ نہیں وغیرہ ہو ہے, کرتے ہیں, ذرا اپنے ملکوں میں جا کے دیکھیں, اس وقت کرتے ہیں جب ووٹ لینا ہوتا ہے, جب گاؤں میں جائیں نا آپ تو اس میں بڑے خادم بن جاتے ہیں یہ لوگ. ہم تو یہ قوم کی خدمت کے لیے ہیں. وہ ملا مجھے ایک ایم پی بنا تھا, ایم پی کہتا ہے ممبر آف پارلیمنٹ وغیرہ جو ہوتے ہیں, آپ کیا کرتے ہیں, جوان سے کرتے ہیں, میں تو یہ بڑا خادم ہوں قوم کا, میں خدمت کرتے ہیں. آپ کہتے ہیں آج میں خدمت کرتا ہوں, خانقاہ میں بیٹھا تھا میں حضرت کی, اچھا ملنے آیا تھا میں, بڑی خوشی کی بات ہے آپ اس زمانے کے اندر ماشاء اللہ آپ قوم کو, جی تو خادم بس خدمت کرتے ہیں قوم کی. میں کہ بڑی اچھی بات ہے, میں کس دفعہ آپ ایسا کریں کہ ووٹ نہ لیں لوگوں سے, پھر خدمت کرتے رہیں, تو وہ تو ووٹ کی خدمت ہے نا, آپ تو اس کو کون پوچھے گا, وہ تازہ بنتا ہے انسان. آپ نے کسی کی بات کی, کسی کو قرض دیا, اب قرض دینے کے بعد آپ توقع کریں گے بس یہ میرا غلام بن جائے, میری بچی میرا غلام بن جائے, جو میں کہوں بس وہی کرے,
یا اس کے ساتھ ایسا رویہ اختیار کیا جائے کہ وہ بیچارہ شرمندگی اختیار کرے, احساس دلایا جائے, تو ختم کی بات ہے. یہ میں کہہ رہا ہوں کرتے ہیں لوگ, لیکن مصیبت تو یہ پیچھے یہ ہے, جب تو کوئی مقصد نہ ہو, کسی چیز کا مقصد نہ ہو ہم کسی کی مدد کر ہی نہیں سکتے. اور سب سے بڑا مقصد فلوس ہے, یا تو اس کے پیسے کا فائدہ ہے یا اس کو کوئی اور فائدہ ہے, کسی قسم اور نفع لینا ہے ہم نے. کتنی بڑی عبادت کو ہم ضائع کر رہے ہیں, آپ سوچیں کتنی بڑی عبادت کو ہم ضائع کرتے ہیں. اور کوئی ایسی بات نہیں ہے, ہر آدمی کو کسی دوسرے, اب غریب جو ہے یہ نہیں کہ غریب کسی کی حاجت پوری نہیں کر سکتا, یقیناً غریبی کر سکتا ہے, اللہ نے کوئی ایسی چیز رکھی ہوگی. ہر آدمی ایک دوسرے کے لیے یہ ضرورت مند ہے, یاد رکھیں. بعض تو اوپن ہی ہے ماشاء اللہ, بعضوں کو تو اللہ پاک ایسے پیشے جس طرح پیشے لوگ اختیار کرتے ہیں, تو پیشے اتنے اچھے ہو جاتے ہیں الحمد للہ ان کے, کہ دنیا کے خلق کے لیے کریں تو کیا مقام. جس میں نے ایک حدیث آپ کو بتائی, کم معاملہ ہے, نور کی ممبر بچھائے جائیں گے ان کے لیے الحمد للہ. اللہ کے نبی فرماتے ہیں عذاب ہٹا دی جائیں گے ان کے. یہ تو اس وقت پتہ چلے گا جب حالات پہنچے گا آدمی, اس وقت کو سمجھ آئے گا کہ ابھی کتنی بڑی عبادت میں کر گیا, کتنا بڑا کام مجھ سے ہو گیا, کتنی بڑی میں نے ہمدردی, میں نے تو ویسے ہی کی اتفاق سے اللہ نے کس طرح قبول کر لیا اس کو. اور آتے ہیں آپ کے ساتھ صبح سے شام تک, ہمارے نظر کتنے یہ معاملات آتے ہیں, صبح سے شام تک آتے ہیں معاملات انسان کی زندگی, کیونکہ یہ تو عبادت ہے نا. اللہ تعالیٰ چانس دیتا ہے انسان کو بخشنے کی, درجات کو بلند کرنے کی, اونچا کرنے کی. تو حقیقت یہ ہے کہ جو ہمارا اسٹیٹس ہمیں جاب بھی اللہ نے دی ہے, کوئی کچھ محکمے کو کسی محکمے میں, کوئی کسی محکمے میں کوئی کام کرتا ہے, کوئی ویسے کرتا ہے. جیسے ایک ذہن بات, میڈیکل دیکھیں آپ, ڈاکٹر یہ ایک ایسا پیشہ ہے, تو میں نے ایسے ڈاکٹرز بھی دیکھے ہیں الحمد للہ کہ انہوں نے اپنے پیشے سے ہی غوث القطب بن گئے, پیشے سے. کیونکہ جس وقت اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ بیمار کی دعا کو میں قبول کرتا ہوں, یہ حدیث ہے نا, بیمار کے پاس جائیں تو اس سے دعا کرائیں, کیونکہ اللہ تعالیٰ اس وقت اللہ تعالیٰ کے ٹیسٹ میں ہوتا ہے نا, وہ انسان بلندگی پہ ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ نے پکڑا تو اس کو اتنا مقام دے دیتے ہیں. دیکھیں اللہ تعالیٰ کیسے رحیم ہے, کہ اگر کسی کو کسی ایسے مقام پہ رکھتے بھی ہیں یا بہت پریشانی ہے تو اس کو اتنا بلند کر دیتے ہیں, اس کی دعا ہی قبول کر دیتے ہیں, مستفید دعوت بنا دیتے ہیں اس کو. ہم تو ترس کھا رہے ہیں بیمار ہیں وہ ہے, آپ جا کے اسے دعا مانگو, ہاتھ اٹھا دو دعا ہی پوری ہو جائے. اس وقت اس کے ہاتھ اٹھانا ایسا ہوتا ہے کہ جیسے کوئی کتب دعا ہاتھ اٹھا رہا ہے, کہ غوث دعا مانگ رہا ہے. وہ ایک گناہ گار بیچارہ مریض پڑا, ہم سمجھتے ہیں ویسے ایک مریض ہے, کیا ہے اس, کیا ملنے جائے, موقع دیکھ کے طریقے سے. اب پاس کیا کرتے ہیں, حدیث میں کرتے جاتے ہیں, یار ہم تو آپ سے دعا منگانے آئے ہیں, بس ہماری دعا کرو تاکہ ہماری بخش, یہ کوئی طریقہ ہوتا ہے. وہ بیمار پڑا ہے اس کو کہے گا بڑا خود غرض آدمی ہے, بڑا خود. ایک دم میرے ساتھ یہ ہوا, ایمبولینس مجھے لے جا رہی اور ایک صاحب کون جا رہا ہے, کہ جی سب بیمار ہو. اچھا وہ بھاگ کے آ رہا ہے میرے, بس میں پتہ پوچھ, بس جی موقع مل گیا ہمیں حدیث سے عمل کرنے کا, اور میرا سانس بند ہو رہا ہے, وہ میرے وہ بیچارے وہ لگا رہے ہیں, کیا کہتے ہیں اس کو, ہاں میں اپنی ساتھی بات بتاتا ہوں اکثر, وہ سانس لگا رہے ہیں, ایمبولینس بیچارے لے کے جا رہی ہے, بولا بس جی آج تو ماشاء اللہ صاحب, بس ویسے اللہ والے بس اب دعا اٹھا دیں, ہاتھ اٹھا دیں, میرا کام بن جائے جلدی کر دیں. اب میں کیا ہاتھ اٹھاؤں, مجھے اپنا ہی نہیں پتہ چلا تو اس کیا ہاتھ اٹھاؤں, یہ دعا لینے کے طریقے. اس ایسے حدیث میں عمل کرنا بھی جو ہمارے اختیار میں ہے, وہ بھی لالچ اپن طرح سے. یعنی کیا عجیب ہمارا معاشرہ ہے, اور کتنی بڑی عبادت ہے, اور کس طرح ہم اس کو ضائع کر دیتے ہیں. بھائی اگر تم کسی کے پاس پوچھنے گئے ہو, آپ خود سوچیں, آپ بیمار ہیں, میں جاتا ہوں پھولوں کا گلدستہ لے کے جاتا ہوں, کوئی لیکوزٹ کی بوتل لے کے جاتا ہوں, جا کے آپ کی ٹانگیں دباتا ہوں, آپ کا سر دباتا ہوں, اس کی زبان سے ایک چخلک دعا نکلے گی آپ کے لیے, اور جو اچانک دعا نکلے گی الحمد للہ بہت گریٹ دعا ہوگی. ایسے دعا لیتے ہیں, جب ہم مریض کے پاس جائیں ضرور اس نیت سے جائیں کہ بھائی مریض ہم اس کی عیانت کے لیے جا رہے ہیں, لیکن یہ سوچے تو صحیح آدمی کہ جاتے ہیں اپنے وقت بھائی ہم خدمت ایسی کریں, محبت ایسی ملیں, تو دیکھ کے کیا یار تم آئے ہو, اللہ تعالیٰ تمہارے صحت نصیب فرمائے, تمہارے بچوں کے پروگرام یہ ہو فلاں, کیسے جائے گی, ایک دم شوٹ کر کے جائے گی الحمد للہ, اور کام بن جائے گا آدمی. آداب معاشرہ ہے جو, اور سرکار ادھر سم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ساری یہ تھی. یہ چیپٹر جو ہے ہسٹری کا, اس اخلاقیات کا, اس عبادت کا آپ کو کہیں بھی نہیں نظر آئے گا, کسی بھی جگہ آپ کو نظر نہیں آئے گا. اور نبی کریم سے حیات مبارک ہی یہی تھی,
زندگی کا شام سے صبح تک حصہ ہی اس عبادت میں تھا آپ کا. ساری مخلوق آپ کے طرف آ کے اپنی حاجات کو پیش کرتی تھی الحمدللہ، اور وہاں سے معاملہ بنتا تھا. یہ نہیں کہ اپنے ہی لوگ، بلکہ دشمن سے دشمن آدمی بھی، دشمن سے دشمن آدمی بھی الحمدللہ فیض لے کے جاتا تھا اور دعا لے کے جاتا تھا. کسی مذہب کا کوئی آدمی، انسانیت کی بات ہو رہی ہے، مذہب کی تشکش نہیں ہے. اسلام بہت بلند مذہب ہے. اسلام جو ہے وہ تو بھائی پوری انسانیت کے لیے ہے نا، پیس ہے. اسلام بھی پیس ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تبلیغ بھی پیس ہے، ایمان بھی پیس ہے، مسلمان بھی پیس ہے، امن یمن ہے سر. یہ تو ہے ہی ایسا معاملہ اللہ کے فضل سے جو ہمیں اس کو بتایا گیا، جو ہمیں داخل کیا گیا، ہم تو بھول گئے اس چیز کو. جتنا آج ظلم ہمارے معاشرے میں ہے، آج غیر قوموں میں نہیں ہوا. تو میں صحیح بتا رہا ہوں، ہماری سوسائٹی جو آپس میں ہماری دشمنی ہے اور جو خود غرضی کا مقام ہے، وہ تو غیر قوموں میں بھی نہیں ہوگا جو کہ اس تعلیم سے بھی دور ہے. ہمیں تو تعلیم یہ دی جاتی ہے، ہماری تو ابتدا ہی اسلام کس سے ہے، انتہا بھی اسی پر ہے. انتہا بھی اس سے، انتہا بھی اس سے. اتنا بلند اللہ تعالیٰ نے اس عبادت کو بلند رکھا ہے، اتنا اونچا مقام دیا ہے. حدیث میں آتا ہے کہ جب بندہ ہے کسی کی حاجت کو پورا کرتا ہے، پتہ چلا کہ یہ ایک آدمی پریشان ہے اور میرے میں کیپیسٹی ہے، میں پوری کر سکتا ہوں، کہ یار یہ ہے میں وہ کام کر سکتا ہوں، اس کام کے لیے اس نے قدم اٹھایا، چلنا شروع کیا، تو اسی وقت اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے ہر قدم پہ 70 درجات کو بلند کرنا شروع کر دیتے ہیں، 70 گناہوں کو ختم کرتے ہیں. حتیٰ کہ جب اس مقام تک پہنچتا ہے جہاں اس نے اس کی حاجت کو پورا کرنا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے تمام گناہوں کو ختم کر چکے ہوتے ہیں، تمام گناہ ختم ہو چکے ہوتے ہیں. اور الحمدللہ اس کو اس وقت اس کی موت آ جائے، حدیث کا لفظ ہے آخرت میں، تو اس کو کیا ہے، بے حساب اس کو جنت میں داخل کر دیتے ہیں، کوئی حساب نہیں اس کا، بلکہ اس نے ایک انسان کے لیے قدم اٹھائے گئے. کوئی لالچ نہیں اس پہ، کوئی احسان نہیں جتانا، کوئی روب نہیں ماننا، کوئی بتانا نہیں اس کو، کوئی ایسے نہیں کرنا، نہیں، بس یہ کام کیا آج بھول گیا، اللہ کے لیے کیا تھا، ہمیں یاد بھی نہیں ہم نے کسی کی خدمت کی ہے نہیں کی. دل کھول کے آدمی کام کرتا ہے ایسا اللہ کی مخلوق کے لیے. تو آپ یہ کہتے ہیں، دیکھ رہے ہیں جتنی لذت آپ کو اس چیز میں آئے گی، میں کہتا ہوں کسی عبادت میں آپ کو لذت محسوس نہیں ہوگی. مخلوق کی خدمت ایسی لذت ہے، جیسے حاجی صاحبان گئے ہوئے ہیں، اتنا خوبصورت. اور یہ ہے ہی حج کا نام ہی اس، ہم تو حج اور رکنوں سے کریں گے، بلکہ ایک اور اگر ہم آدمی یہ کام شروع کر دیں، جیسے اب حاجی گئے ہیں، یقیناً سن رہے ہوں گے میری بات، ہمارے کافی لوگ گئے ہوئے ہیں، کھولے بیٹھے ہی ہوں گے، ذکر تو شاید چلتی ہیں ساتھ ہوں گے، تو یہ بھی ان کو پہنچ جائے گا بات. ڈاکٹر بھی گئے ہیں، کچھ اور لوگ بھی گئے ہیں ماشاء اللہ، تو یہاں سے لوگ جانے والے خوشحال ہوتے ہیں، پیسہ ہوتا ہے ان کے پاس. وہاں سے جو ہمارے ملکوں سے آتے ہیں، وہ تو بیچارے ایک کپ چائے کا نہیں پیتے، وہ کہتے ہیں وہ ملٹیپلائی کرتے ہیں اپنے پیسے سے، ان کو تو پڑتی ہے بیچاروں کو 200 کی ایک کپ، بیٹھ جاتے ہیں بیچارے، نہیں یہ تو ہم نہیں پی سکتے چائے، ایک چائے کا کب نہیں پی سکتے. تو بعض لوگوں کو میں نے دیکھا ہے کہ وہ حج کے ارکانوں میں اتنی توجہ نہیں دے رہے جتنی اس طرح توجہ دیتے ہیں کہ میں کس کس کی خدمت کر سکوں. ایک آدمی کو میں نے دیکھا، بلکہ وہ میری سپرد کیا ہوا تھا، میں اتفاق سے جا رہا تھا حاجی تھا، تو بلا وجہ، حالانکہ میرا کوئی تعلق نہیں، ایک صاحب آئے، یہ جی ہم آدمی جن کو آپ کے ساتھ رہیں گے، آپ ان کی طرح خیال کرنا. اب میں پیچھے مڑ کر دیکھنے تھا، وہ میرے ساتھ ہو گیا، کیونکہ میں ان کو کہہ نہیں سکا تھا، اب میں کیا کہتا، چپ. اب تو ایک قسم میں ہوں کو یہ کہتا بھائی میں تو کچھ کیوں نہیں کر سکا، اور وہ چھوڑ کے چلا گیا، وہ میرے ساتھ پتہ چلا تو بیچارے آنکھوں سے ذرا کمزور تھے بہت، بلکہ تقریباً نہ پینا تھے. میں کہ لو میرا تو ہو گیا، جب پکڑ لیا ہاتھ میں نے بیچاروں کو ہاتھ پکڑ لیا. یقین نہیں کہ بات تو ہے، بہت بڑی ذمہ داری حج پہ آپ کسی ایسے آدمی کو جان پہچان بھی نہ ہو، کچھ بھی نہ ہو، اور پھر اس کی آپ ذمہ داری لے لیں، اور پھر آپ بھی ہوں اکیلے، اور آپ کی مطلب مصیبت تو ہے نا، حج کا کوئی معمولی چیز تو نہیں ہے، اور اتنا تجربہ بھی نہ ہو، ایک دم ایسا آدمی آ جائے. آج بہت پرانی مجھے بات آئی ہے، وہ تو اللہ کے پاس پہنچ گیا، لیکن کتنا اللہ پاک نے مجھے اس وقت یہ موقع دیا اور چانس دیا تھا، میرا حج بھی مقبول ہوگا اور میرے درجات بھی بلند ہوں گے. جیسے بات بات کھلتی ہیں انسان کی، میں نے ہاتھ پکڑ لیا، جو کچھ ہوا خیر وہ تو ایک بہت لمبی سٹوری ہے، لیکن ایک بات مجھے یاد ہے ان کی الحمدللہ. مسجد نبی میں تھے ہم، جیسے جیسے حج کا پتہ ہے، یہ میں بہت پرانے حج کی بات کر رہا ہوں، اتنی سہولتیں بھی نہیں تھیں. تو میں ان کو کہتا تھا بھائی آپ دیکھیں، میں نے آپ کو سب کچھ کرا دیا، اب ایسے کریں آپ
आराम से बैठे मोहल्ले में ताकि मैं कुछ थोड़ी अपनी इबादत कराऊँ। कहते हैं हाँ अब आप छुट्टी है, नहीं ना मैं अपने नवाफी भी नहीं पढ़ सकता, सब ख़त्म कर दिए मैंने, मुझे याद है मैं सब कुछ ख़त्म कर दिए, कुछ कुरान नहीं, कुछ नहीं, कोई इबादत नहीं, क्योंकि वो तो उनके साथ मुझे रखना पड़ता था, जो मैंने करना उनको भी करना, और मुझे भी डांटते भी थे, किधर चले गए थे आप, ये फला तमाशा लगाया आपने, कहते थे। मैं कहा भाई गलती हो गई बस, ये क्यों बात हुई आपकी, ये कोई इंसाफ है या आप खुद जाके तो सलाम करे मुझे नहीं करे। मैं कहा मैं नहीं गया सलाम, आपको साथ दे गया। तो खैर वो एक मुझे बात याद आती है कि खास मसले में फंसा हुआ था मैं, रूहानी मसला था अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैं उनको लेके जा तो खड़े हो गए उस गुंबद के सामने, हालांकि उनको नज़र नहीं आता था, मुझे कहते कितने मैं सामने गुंबद है, ऐसे हाथ उठाए, अल्लाह क्या दुआ थी कि मैं भी लर्जने लगा और सारी की सारी मेरे पर उन्होंने दुआ की। अल्लाह कसम खा कर तो उसी वक्त मेरा मसला हल हो गया, मसले हल हो गए, जैसे झूली नहीं बढ़ जाती आदमी, मैं दुआएं मांगता तो कहाँ कबूल होने देती थी, लेकिन किस तरह उन्होंने जब दुआ मांगी खड़े हो गए, उनके दिल से निकली दुआ, तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे कबूल होती नजर आ रही थी दुआ इंसान की। तो भाई ये जो मखलूक की खिदमत है ना, ये मखलूक देखें, अल्लाह पाक जब किसी को थोड़ा आगे बढ़ाता है ना, जैसे दीन का काम लेना हो या तबलीग में जाना हो, तो उसको थोड़े बहुत तजर्बे ही कराता है, ये नहीं मैं बुजुर्ग था इसलिए कि आज वो मुझे तजर्बा ना होता तो मुझे हिम्मत ना होती आपके सामने बात करता, क्योंकि मुझे लज्जत महसूस हुई है और मैं समझो ये बहुत कीमती चीज़ है, इस कॉन्फिडेंस से मैं बोल रहा हूँ आपके सामने कि वो तजर्बा आज मुझे काम आ रहा है, हो सकता है मेरी बात किसी के दिल में जम जाए और उसकी ज़िंदगी बन जाए, कहीं से कहीं चला जाए शख्स, जिससे अब ये जिस समय कह रहे थे देखें कितने प्रोफेशनल लोग गए हैं, डॉक्टर वगैरह गए हैं, वहाँ देखें आप खुद मेरे साथ भी हुआ, वही तजर्बे की बात है, वहाँ बेचारों के पास दवाइयाँ नहीं होती हैं, बहुत से लोगों के पास बुखार चढ़े होते हैं, बहुत से लोग देखा इतने तपे होते हैं बुखार के साथ, बैठे होते हैं बेचारे, पानी नहीं उनको देने वाला होता, ज़हीफ भी होते हैं, पैदल आप जाएँ तो हम जवान थे तो पैदल किया करते थे हज वगैरह भी, ये हम देखते थे सारी चीज़ें, अच्छी किस्म की बात में ज़्यादा वक्त में लगाता था। तो उस वक्त जैसे हम लोग जा रहे हैं तभी अभी हाजी साहबान भी होंगे सुन भी रहे हैं बातें, चाहिए दवाइयाँ ख़रीद लें, अभी पैनाडोल कितने की आती है, ख़रीद के ये बजाय उसके लोगों को तकसीम करें, लोगों को दें, उनके बीमारों को दें, दवाइयाँ दें, क्योंकि यहाँ के लोग तो कर सकते हैं, उनको खाने पूछें, उनको जनाब ले जाएं और उनको चाय पिलाएं लोगों को, फिर उनसे जो दुआएं निकलेंगे मांगे ना दुआ, ये भी उसके तो ख़िलाफ़ है ना कि हम दुआओं के लिए ये काम करें, कहें ना कि हम कुछ कर रहे हैं, कुछ भी एहसास भी ना हो, क्योंकि उनके दुआओं की जरूरत नहीं, रब तो देख रहे हैं ना, रब तो देख रहे हैं ना अल्लाह ताला, तो जो बेसख्त हम की ज़बान से फिर दुआएं जो निकलेंगी ना, अल्हम्दुलिल्लाह हज आपका कहीं से कहीं पहुंच सकता है। तो भाई ये है मामला ऐसा कि हमें ये कितनी बड़ी चीज़ देखें, एक हदीस मुझे याद आती है इस पर, कैसी कैसी हदीसें हैं, हम अल्लाह के नबी से शायद मानते हैं कि क़यामत के रोज़ मीज़ान होगा, मीज़ान समझते हैं, और तोली जा रही होंगी लोगों को नेकियाँ बदी हो रही होंगी, फरमाया जिस इंसान ने खिदमत की होगी, हाजात पूरी की होंगी, लोगों की उनकी उनका मतलब है ख्याल किया होगा, किसी तरीके से उनकी मदद की होगी, तो क्या फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि उसके मीज़ान के करीब मैं खड़ा हूँ, किसी बात के बारे में फरमाया कि मैं वहाँ खड़ा हूँ और मैं बाज़ाब्ता देखूँगा उसकी हर चीज़ को तुलता हुआ, उसकी नेकियों को तुलता हुआ देखूंगा, खुद मुशाहिदा करूंगा, अगर मैंने देखा कि उसकी कहीं कमी बेशी हो रही है तो फौरन मैं सिफारिश करके उसको पार करा दूंगा। नहीं है हमें ना कहीं तो अल्लाह ताला ने हमें कुछ ना कुछ तो ऐसी चीज़ दी होगी कि हम दूसरे की मदद कर सकते हैं, या दूसरे की कुछ हाजत को पूरी कर सकते हैं, या दूसरी की परेशानी को दूर कर सकते हैं, बल्कि ये तो मैंने वैसे बताया कि ये तरीका जो अल्लाह सुबहान तआला ने रखा है कि किसी को दूसरे ज़रूरत पड़े, ये हकीकत में अल्लाह सुबहान तआला ने बहुत बुलंद इबादत रखी हमारे लिए, हमें तो दुआ करनी चाहिए सोई सोई अल्लाह ताला कोई हाजतमंद मेरे पास भेज ताकि मैं उसकी हाजत को पूरा करूँ, कितनी बड़ी बात है। अभी जी कहाँ है, क्यों हो गई ख़त्म बात, फिर वहीं ख़त्म होती है, क्यों नहीं हम ये कर सकते, क्या वजह है, कहाँ से ये चीज़ें मिल सकती हैं हमें, क्यों आज ये मामला नहीं है कि हमें एहसास ही नहीं होता कोई भाई आदमी की गाड़ी ख़राब हुई हुई है
اور میں جا رہا ہوں دیکھیں یہ نہیں دھکا لگا دو, نہیں شان میں فرق آ جائے گا, ہم کیوں دھکا لگائیں, ہم کیوں پوچھیں پیٹرول کیسا ہے, ہم کیوں پوچھیں, ہاں کوئی بڑا آدمی ہے پھر تو بھاگ کے جائیں گے, سب پوچھیں گے, لیکن وہ غریب آدمی بےچارے سکوڑا اور کچھ غریب کار رکھی ہے اس نے, پھر کوئی نہیں جا کے پوچھتا اس کو, کبھی جا کے ہم اس کی بیٹری کو چارج کر دیں کچھ کر دیں, سوں سوں کر کے پاس سے گزرتے چلے جائیں گے. روز اللہ پاک عبادت کرنے کا ہمیں موقع دیتا ہے کہ کسی نہ طریقے سے میں ان کو اعلیٰ درجے پہنچاؤں. یاد رکھیں صبح جب اٹھا کریں تو اللہ سے دعا کر کے اللہ تعالیٰ کسی حاجت مند کو جس کی حاجت کو میں پورا کر سکتا ہوں میرے پاس بھیج تاکہ میں تیری اس عبادت کو پورا کر سکوں. ہو سکتا ہے کہ آپ عالم دین ہیں تو اللہ پاک آپ کے پاس کوئی اسٹوڈنٹ بھیج دے, ایسا کیسا کہ بہت ہی ڈفر ہے اور شوق ہے اس کو حفظ کرنے کا, ابھی سننا ہوتا ہے کیا شوق ہے حفظ کرنا ہے, اور ماں باپ اس کے لیے جھولی پھیلائے بیٹھے جی اللہ ہمارے بیٹے کو حفظ کر دے, اب یہ بہت بڑی حاجت ہے ان ماں باپ کی ہے یا نہیں, اور آپ اس کے ڈاکٹر ہیں کہ آپ حفظ کراتے ہیں اور آپ کا حفظ ہے, اب اللہ نے ایک دم آپ کی طرف یہ حاجت بھیجی, ایک مثال آگے ذہن میں اس بچے کو بھیج دیا آپ کی طرف, اب آپ لگے نہیں جی یہ تو کہیں چل سکتا پہلے نہیں جی اس کو تو فلاں کر دو اس کو, نہیں مقصد کیا ہے کہ آپ نے اس کی حاجت کو کتنے لوگوں کو خوش کریں گے, اس کی ماں خوش ہوگی اس کا باپ خوش ہوگا, ہمیں پتا ہے کہ جب ہم اپنے بچوں کو بھیجتے تھے کہ کتنی خوشی ہوتی تھی کہ بھائی فلاں ان کے پاس جا رہے ہیں پڑھنے کے لیے استاد کے پاس جا رہے ہیں, ان کے لیے دعائیں کرتے تھے, کہ اپنے بچے کو دیکھے نا آدمی کہ کس طرح حافظ بن جائے کس طرح یہ ہو جائے, اس کے دل میں جو ماں باپ کے شوق ہوتا ہے وہ اگر کوئی آگے پڑھانے والا استاد ہے واقعی اللہ والا ہے تو پھر تو سمجھ جائے گا کہ بھائی تو میری عبادت بن رہی ہے, یہ ڈفر جو بچہ بھیجا ہے یہ تو مجھے پتا ہے, ہر آدمی کہتا ہے نہیں جی انٹیلیجنٹ بچہ ہونا چاہیے, یہ چل نہیں سکتا جی فلاں نہیں چل سکتا, یہ نہیں ہو سکتا, بیچارے بعض بچے ہر جگہ دھکا کے باپ کے پاس آ کے بیٹھ جاتے ہیں اور پھر ماں باپ آنکھوں سے رو رو کے نہیں بیچارے پھر چپ ہو جاتے ہیں, کرے نہ کرے اس کو اپنے پاس سے اٹھنے ہی نہ دیں, آپ کو کہتا ہے کہ جی پڑھاتے رہے نہ کرے یار لگاتے رہے, کیونکہ یہ آپ کی عبادت بن گئی, یہ کتنی مشکل پیش ہو آ رہی ہے آپ کے دماغ میں, آپ کو کوشش کرنی پڑ رہی ہے سب, لیکن نیت ایک ہو کہ اللہ تعالیٰ کی اللہ تعالیٰ کے صدقے سے واسطے سے ان کے ماں باپ کو خوش کر رہے ہیں, کہ ان کے دل تو خوش ہو رہا ہے میرا بچہ جا رہا ہے اس کی کوشش کر رہا ہے, آخری بچہ اس کی قسمت میں نہیں ہوگی تو بڑا بڑا ہو کے خود ہی چلا جائے گا کس طور, لیکن ہمیں نہیں چاہیے کہ ہم اس کو دھتکاریں اور کہیں نہیں پڑھ سکتے فلاں نہیں ہو سکتا یہ نہیں ہو سکتا, کئی بچے محروم ہو جاتے ہیں ماں باپ بیچارے محروم ہو جاتے ہیں چیزوں سے, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اچھا یہ بات ہے پھر ٹھیک میں کرتا ہوں, فیل ہو گیا نا آدمی فیل ہو گیا, ایسی ہر مقام پہ آدمی نے دکھایا کسی چیز میں, اور یہ جو اللہ والے جو بنے ہوئے بیٹھے ہوتے ہیں یہ پیر صاحب وغیرہ تو نہیں پیر صاحب وغیرہ بن جاتے ہیں سارے, یہ تو اتنا بڑا فیلڈ ہے, یہ ہائی فیلڈ ہے یہ سارا خدمت خلق, یہ تو خدمت خلق ہے سارا, اور جو الحمد للہ خانقاہ میں ہم جو ماحول دیکھے اللہ کے فضل سے سبحان اللہ, رات کے 2 بجے جناب ایک عورت آ رہے ہے ایک بچہ آ رہا ہے کنڈی کڑکا رہے ہیں حضرت صاحب, اتنے ضعیف آدمی آنکھیں لال ہوئی ہیں بیچاروں کی, دروازہ کھول لیں کیا بات ہے کہ میرا بچہ بیمار ہے دم کرتا ہے, ہم کہہ رہے اللہ کے بندے رات کے 1:30-2 بجے ہیں کہ وہ دم کرنے کا نہیں جی رو رہا تھا چپنے کا, ہم کہ چلو پیر صاحب کو چلتے ہیں بچے کو دم کرا لیں دیکھیں آپ, لیکن ادھر کچھ نہیں بیچارے کر رہے کر رہے, تو یہ ایک اللہ سبحانہ تعالیٰ سے اگر ہم اپنے قرب چاہتے ہیں محبت چاہتے ہیں آخر کے درجات چاہتے ہیں تو میرے بھائیو اس عبادت کو تو قبول کریں, لیکن رکاوٹ کیا ہے پھر بات وہی آتی ہے کیوں نہیں ہم کرتے کیوں نہیں ہوتا, وجہ یہ ہے کہ دل سخت ہو گئے, جب دل سخت ہوتے ہیں تو انسان کی عبادت ساری ختم ہو جاتی ہے, جب دل سخت ہوتا ہے تو انسان نماز بھی ختم ہو جاتی ہے, دل سخت ہوتا ہے انسان تلاوت قرآن نہیں کرتا, دل سخت ہو جاتا ہے, جب دل سخت ہو جاتا ہے تو بڑی بڑی عبادتیں انسان سے نکل جاتی ہیں, تو انسانی والی کہاں سے آئے گی, کیسی محبت آئے گی, اپنے گھر والوں سے محبت نہیں رہتی انسان کو, اپنے اپنے محبت نہیں رہتی, دوسروں کیا کرے گا, یہ تو مخلوق کی کیا محبت کرے گا, دل کو انسان پہلے نرم کر, جب دیکھے کہ مجھ میں یہ سختی ہے میں کسی کی طرف مائل ہی نہیں ہو رہا, کسی کی طرف میرا دل نرم ہی نہیں ہو رہا, کرتا ہوں تو اپنے غرض ہو کوئی احسان ہو کسی کا مطلب ہو یا کوئی مقصد ہو تبھی میں نے قدم اُلانا ہے, کبھی میں نے یہ کام کرنا ہے, سمجھو دل یا پتھر ہو گیا انسان کا, تو پھر کیا کرے آدمی, اللہ کا ذکر کرنا چاہیے, کوشش کرے کہ اللہ تعالیٰ میرے دل کو تو نرم کر, کسی اللہ والے کی طرف رجوع کرے, اللہ والوں کے سوکھ تو بیٹھے,
अल्लाह वालों को तो शक्ल का दीदार करने से इंसान के दिल नरम हो जाते हैं। आपने तो यही सुना है, तो देखा है क्या पुत्र से, तो भाई सख्त से सख्त जा बैठते हैं, जब एक नज़र पड़ती है अल्लाह वाले के प्रति तो वैसे दिल नरम होना शुरू होता है, अल्लाह याद आना शुरू होता है। जब रोज़ आदमी जाके बैठे, उनसे बात करें, उनकी सोहबत में बैठे, इनकी गुफ्तगू सुने, तो दिल तो बाग बाग हो जाता है इंसान की। खुद कहने की जरूरत नहीं, फिर इतना नरम हो जाएगा आप खुद मदद करना शुरू कर देंगे। अल्लाह ताला इस मुकाम पर ले जाए, ये तो मैं आम मखलूक की बात कर रहा हूँ, मुझे बताएं कि अगर कोई इंसान किसी अल्लाह वाले की खिदमत कर दे तो उसका क्या मुकाम होगा आखिर तक। कि जो इससे अल्लाह प्यार करता हो, जिन लोगों से अल्लाह मोहब्बत रखता हो, मुझे बताएं, जिसको हम अल्लाह वाला कहते हैं, कहीं उनका मौका देते, फिर मौका मिल देते हैं अल्लाह पाक। जब इंसान मखलूक से मोहब्बत कर तरक्की होती है इसमें, फिर उस इंसान को उस तरक्की पहुँचाते हैं कि अल्लाह फिर उसको मौका देते हैं कि किसी अल्लाह वाले की खिदमत करना करने पर उसे पहुँचा देते हैं, किसी अल्लाह वाले का खादिम बना देते हैं, अल्लाह वाले की खिदमत करने पर उसको लगा देते हैं, तो फिर तो उसके बारे न्यारे हो जाते हैं, भाई अल्हम्दुलिल्लाह, क्या उसका मुकाम, उसका क्या हो, मखलूक को ये मुकाम दे रहे हैं खिदमत करने पर। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि जो मेरे महबूब बंदे को, मेरे प्यारे बंदे को, जिसने अगर एक गिलास घूंट पानी भी पिला दिया, तो उस शख्स को क्या, जिस वक्त सब लोग प्यासे होंगे तो मैं अपना पानी उसको पिलाऊंगा। ये मौका मिल जाएगा, फिर तभी तो मिलता है, नीचे से आदमी तरक्की करता है ना, पहले उसकी मखलूक से तो मोहब्बत करे, तब अल्लाह ताला वहाँ तक लेके जाता है कि किसी अल्लाह वाले तक दर तक पहुँचा दे और हम उसकी खिदमत करने लगे। उसके लिए हम कुछ दिल से, यानी वही जो दिल वाली मोहब्बत बता रहा हूँ, बेलौस, जिसमें आसान हो ना कोई लालच हो, ना कोई तमा हो, ना कोई फजूल बकवास हो, खालिस इश्क और मोहब्बत में जैसे होता है खिदमतें शुरू हो जाए। तो भाई ये एक बड़ी इबादत है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह से दुआ करें मैं भी ये इबादत करूँ, मखलूक को देखें, जिस तरह पर हमें रखा है उसमें कोशिश करनी चाहिए कि हम अल्लाह की मखलूक की तरफ उठें, हर चीज़ लालच में ना हो, यही नहीं कि मकसद हो, बल्कि खालिस अल्लाह के लिए। सुबह दुआ करें, इसमें बताया कि अल्लाह ताला इस इबादत का हमें मौका दे, नमाज का दिया है, तिलावत का दिया है, जिक्र का दिया है, अब ये भी हमारे किस्मत में लिखा, दिन में ना हम भी तेरे कोई मखलूक के दो तीन आदमी कोई भी हों, हम उसकी खिदमत कर सकें। फिर उसमें याद रखें, जब कोई पैसे मांगने आ जाए तो पैसा दे, कोई चीज़ मांगने आ जाए तो उसको दे दें, क्योंकि हमने दुआ मांगी है सुबह कि हम मखलूक की खिदमत करेंगे। कहीं किसी आदमी की हाजत के लिए दूर जाना पड़े और वो आप कर सकते हैं, सफर कर जाए, सफर फासला बड़ा है कि भाई ये मैंने दुआ मांगी है, अल्लाह ने मुझे कहा नहीं भाई स्कॉटलैंड में जाना है और वहाँ कोई आदमी आएगा उसकी जरूरत हो, तू कर सकता है, चुप करके जैसे आदमी अपने कामों में जाता है ना, बड़े लंबे सफर करता है, वहीं ख़त्म करे सब कुछ, करते ये जन्नत का मामला है भाई, टिकट कटाएं और स्कॉटलैंड जाकर उसकी मदद करें। किसी का पासपोर्ट का मामला है, किसी का वीजे का मामला है, किसी कुछ आप कर सकते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह कहते चल भाई चल, मैं चलता हूँ तेरे साथ, बड़ी हिम्मत की बात है या नहीं। अल्लाह पाक हम सबको तौफीक नसीब फरमाए।